السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک اور خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم نے ان سارے چیک پوائنٹ کو کنیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس گیم کی پچھلی ویڈیو میں نے اپلوڈ کی تھی، امید کرتا ہوں آپ نے دیکھی ہوگی۔ اس میں ہم نے ورکرز کو پک اینڈ ڈراپ کیا تھا، اور اب ہم نے اس میں اس جیپ سے چیک پوائنٹس کو کلیکٹ کرنا ہے، اور یہاں پر ہم نے اپنی کار کو پارک کرنا ہے۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کریں۔